अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। काजी फ़ाइज़ ईसा को आज बहुत बड़ा झटका लगा है। काजी साहब से जो आखिरी बड़ा काम लिया जाना था, यानी आइनी तरामीम के रास्ते में जो रुकावटें थी, उन तमाम रुकावटों को आज काजी फ़ाइज़ ईसा ने दूर कर देना था। और उसके बाद न किसी हाई कोर्ट ने सवाल उठाना था, न सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई सवाल उठना था। यानी काजी साहब ने मुकम्मल तौर पे मक्कू ठप देना था। लिहाजा ये आखिरी सर्विस, ये आखिरी बड़ा काम आज काजी साहब करने में नाकाम हुए हैं। मामला क्या है? आज सुप्रीम कोर्ट के अंदर समाअत होनी थी मुजवज़ा आइनी तरामीम के ख़िलाफ़, यानी ये मुसवदे को लेकर, आइनी तरामीम को लेकर उसको रुकवाया जाए। 6 वकला और आबिद ज़ुबैरी ने दरख्वास्त दायर की थी और हामिद ख़ान इन सब के वकील थे। काजी साहब ने अपना एक बेंच बनाया जो कि इंतहाई मुतनाज़ा बेंच है। तमाम सीनियर जजेस को छोड़ के काजी साहब ख़ुद बराजमान हो गए, साथ नईम अख्तर अफ़गान को बिठा लिया। अब आज जैसे ही समाअत शुरू होती है, आबिद ज़ुबैरी के वकील हामिद ख़ान आते हैं और वो कहते हैं कि काजी साहब हमारी दरख्वास्त वापस कर दें, हमने आपसे इंसाफ नहीं लेना, हमें आपका इंसाफ नहीं चाहिए, हमने कोई समाअत नहीं करवानी, आपकी मेहरबानी हमारी दरख्वास्त वापस करें। अब ये काजी साहब ने सोचा भी नहीं था। काजी साहब ने ये सोचा हुआ था कि लंबे लंबे खुतबे दूंगा कि पार्लियामेंट का काम है कानून साजी करना, आइन साजी करना, हम कैसे उनको रोक सकते हैं। काजी साहब ने लंबा चौड़ा हुक्मनामा लिखवाना था कि ख़बरदार जुडिशरी पार्लियामेंट के मामलात में इंटरफेरेंस करने की कोशिश मत करे, बल्कि जुरत करे तो काजी साहब ने तो लंबी लंबी तड़ियाँ लगानी थी और वो टिकर बनने थे, ब्रेकिंग न्यूज़ें बननी थी, टीवी चैनल्स पर पूरा पूरा दिन वो खबरें चलनी थी। और हुकूमत वालों ने भी कहना था कि देखो अब तो सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया है, अब तो सुप्रीम कोर्ट का हुक्मनामा आ गया है, अब हमें कौन रोक सकता है, अब हम जितने मर्जी बंदे उठा लें, हम अब जिस मर्जी के घर पे छापे मारें, जो करें, सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया, लिहाजा हम ये सब करेंगे। लिहाजा वो जैसे कहते हैं कि कालीन खींच लेना। आज हामिद खान और आबिद ज़ुबैरी ने काजी साहब के नीचे से कालीन खींच ली और काजी साहब बड़े गुस्से में आ गए कि हामिद खान, आपने आपको इसलिए रखा गया है कि आप ये काम करते हैं, आप फजूल दरखास्तें लेकर आ जाते हैं, फिर वापस ले लेते हैं। और ज़ुबैरी साहब, आपकी दोनों दरखास्तें वापस करनी है या एक दरखास्त वापस करनी है, यानी जो चैम्बर एतराज़ वाली समाअत है वो वाली वापस लेनी है या मेन दरखास्त भी आपने वापस लेनी है। और फिर काजी साहब ने कहा कि अगर आपने दरखास्तें वापस ले ली तो फिर मेरे दौर में आपकी कोई दरखास्त नहीं लगेगी, यानी मैं तो चला जाऊंगा, मैं तो जा रहा हूं, तो मेरे दौर में आपकी कोई दरखास्त नहीं लग सकेगी। इस पर हामिद खान ने कहा कि आपकी मेहरबानी, आपका शुक्रिया, हम चाहते भी नहीं हैं कि आपके दौर में दरखास्त लगे या आपके दौर में हमें मज़ीद आपका सामना करना पड़े। तो ये तो था काजी साहब का कि काजी साहब को एक बड़ा झटका लगा और काजी साहब ने जो प्लान बनाया हुआ था कि हाई कोर्ट्स जो इनके रास्ते में रुकावट खड़ी की जाए। अब 22 को पिशावर हाई कोर्ट में भी एक बेंच बना हुआ है। अब वो बहाना भी नहीं रहा कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये केस डिस्कस हो रहा है, वहाँ पे इसकी समाअत हो रही है या समाअत चल रही है, ज़ेर समाअत है, तो अब हाई कोर्ट के अंदर ये मामला सुना नहीं जा सकता। लिहाजा आज वो वाली रुकावट हट गई है और एक बहुत बड़ा झटका मिला है। फिर रात को जो लाहौर में जाती उम्रा के अंदर हुआ वो बताने की ज़रूरत नहीं है। आप इन सब के अगर आपने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस देखी हों तो इनके लटके हुए चेहरे देखें, सिर्फ इसहाक डार का देख लें, बिलावल का चेहरा देख लें, नवीद कमर का देख लें, मरियम औरंगज़ेब का देख लें, तो आपको तजिए की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, ख़बर देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। वो जैसे कहते हैं ना कि तू शाकिर आप सियाणाएँ, साढ़े चेहरे पढ़ हालात ना पूछ, तो इनके हालात ना पूछें कि रात फिर क्या गुजरी है। यानी पहले मौलाना ने एक्सपोज किया बिलावल को कराची जाके, फिर जाती उम्रा जाके नवाज शरीफ और सारों को बुला के, क्या जरदारी साहब, क्या शहबाज शरीफ, ये सारे इकट्ठे थे, तो सबको एक्सपोज कर दिया। और मौलाना ने कहा कि कोई सवाल ही पैदा नहीं होता कि जो आप करना चाहते हैं, आर्टिकल 8 के अंदर तब्दीली, आर्टिकल 199 के अंदर तब्दीली, आइनी अदालत, सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स के इख्तियारात को महदूद करना, एजेंसियां और फौजी अदालतें बनाना, इस पर उन्होंने कहा कि मैं कांधा नहीं दूंगा। मौलाना ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें कहा कि अदलिया की हद तक इत्तेफाक हो गया है, यानी अदलिया वाले मामले पर तो हम एक हो गए हैं किसी हद तक, दूसरे मामलात में करीब तर हैं, हुकूमती मुसवदा मुस्तरद कर दिया है। यानी बड़ा वाज़े मौलाना ने कहा, उन्होंने कहा कि पहले भी मुस्तरद था और अभी वाला भी हुकूमती मुसवदा मुस्तरद है। हमारे मुसवदे पर आते हैं तो आएँ, जो हमारा मुसवदा है
اس پر 100 بسم اللہ. وہی جو انہوں نے کراچی میں بات کی تھی کہ ہمارے مسودے پر آتے ہیں تو بسم اللہ ورنہ پھر اگلا گیئر لگائیں. پھر ترمیم والی بات نہیں ہے. ہمیں چھوڑ کر اگر آپ ترامیم کر سکتے ہیں تو کر لیں. آپ کے پاس طاقت ہے, حکومت ہے, کر کے دکھائیں. آپ حکومت میں آپ نے 63A کی تشریح کروا لی, آپ کر کے دکھائیں. پھر مولانا نے کہا کہ سنجیدہ فیصلے کی طرف گئے تو پھر آئین, ملک اور ادارے بچیں گے, اور اگر ایک ادارے کو دوسرے ادارے پر ایسی بالادستی دیں گے تو پھر پارلیمنٹ اور سیاست کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی. ہم اس طرح کی ترمیم کے حق میں نہیں ہیں. تو مولانا نے کہا کہ ہم نے سنجیدہ سیاست کرنی ہے, یہ نہیں کہ ایک ادارے کو دوسرے ادارے سے لڑوا دو, یہ نہیں کرنا. لہٰذا ہماری طرف سے کوئی حمایت نہیں ہے, کوئی ترمیم نہیں ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بھول جائیں, ہمارے مسودے پر آنا ہے تو آئیں. اب مولانا کے مسودے پر پیپلز پارٹی ہو سکتا ہے کسی ایک آدھی چیز پر راضی ہو جائے, میں بھی. نون لیگ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. وہ کہتے ہیں کہ پھر چارٹر آف ڈیموکریسی کدھر گیا, پھر عمران خان اور یہ سارے چھوٹ جائیں گے تو ہمیں کیا ملے گا, منہ کالا کرنے کا فائدہ کیا اگر مولانا کے مسودے پر ایگری کرنا ہے. بہرحال مولانا واضح انکار کر کے رات کو اٹھ گئے تھے, اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو کابینہ کا اجلاس ملتوی ہوا ہے اور سینٹ کا ایجنڈا چینج ہوا ہے, تو اس سے لگتا یہ ہے کہ مولانا اپنے پیروں پر مضبوطی سے کھڑے ہیں. بہرحال مولانا تو کھڑے ہوئے ہیں, لیکن پنڈی اور اسلام آباد کے حالات بہت خراب ہیں. پہلے پنڈی سے آپ کو بتا دوں, پنڈی کے اندر جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں اس وقت شدید شیلنگ ہو رہی ہے, لاٹھی چارج ہو رہا ہے, اور پنڈی کی سڑکوں پر ایک تماشا لگا ہوا ہے. اس لیے نہیں کہ پی ٹی آئی والوں نے احتجاج کرنا ہے, اس لیے کہ پنجاب کالج والا معاملہ طول پکڑ چکا ہے. کرا لیں آپ پریس کانفرنس, آپ دبا لیں صحافیوں کو, دے لیں دھمکیاں, آپ کہہ لیں کہ یہ جعلی واقعہ ہے, مبینہ واقعہ ہے, غیر مصدقہ واقعہ ہے, جھوٹا واقعہ ہے. آپ یہ سارا کچھ کہہ لیں, آپ کہہ لیں کہ وہ ایک عزت دار شخص کا کالج ہے. لوگ تو نہیں مانتے, زبردستی سے آپ دبا لیں گے. تو اس وقت پنجاب کے اندر درجنوں پنجاب کالجز کی ایسی فرنچائز ہیں, ایسے کیمپس ہیں جن کو آگ لگائی گئی ہے, جنہیں توڑ دیا گیا ہے. یہ بری بات ہے, یہ نہیں کرنا چاہیے. احتجاج پرامن ہوتا ہے, آپ اپنا احتجاج پرامن ریکارڈ کرواتے ہیں, توڑ پھوڑ نہیں کرتے. بہرحال لوگ غصے میں ہیں, یہی ہمارا ایک لیول ہے, اتنے ہم ایجوکیٹڈ ہیں, تو وہ ہم غصہ کرنے پر آئیں تو ہم حدیں پار کر دیتے ہیں, اور ہم خاموش رہنے پر آئیں تو پورا ملک اجڑ جائے, لٹ جائے, ہم خاموش رہتے ہیں. بہرحال راولپنڈی کے اندر لوگ نکلے ہوئے ہیں, اسٹوڈنٹس نکلے ہوئے ہیں خاص طور پر, اور پنجاب کالج کی برانچز کے شیشے توڑے گئے ہیں, پتھر مارے گئے ہیں, اور پولیس پہنچی ہوئی ہے. پورا پنڈی اس وقت آپ یوں کہہ لیں کہ شیلنگ میں ڈوبا ہوا ہے. اسلام آباد میں حالات اس سے بھی بدتر ہیں. رات کو زین قریشی یعنی مخدوم شاہ محمود قریشی کی بہو, انہیں اٹھایا گیا جو زین قریشی کی اہلیہ ہیں, اور رات لیٹ نائٹ 1:30 بجے کے قریب مہربانوں نے یہ میسج کیا کہ میری بھابھی اسلام آباد سے اٹھا لی گئی ہیں, اور ان کا اسلام آباد میں گھر محسن نقوی کے گھر کے قریب ہے. یعنی اتنے سیکیور ایریے سے ان کی بھابھی کو اٹھایا گیا, اور بعد میں 3-4 گھنٹے کے بعد انہیں چھوڑا گیا. ظاہر ہے ایک میسج دینا تھا, ایک پیغام دینا تھا, تو ان کی بھابھی کو چھوڑا گیا. معاملہ کافی ہیٹ اپ تھا. دوسری جانب اختر مینگل اور ان کے دونوں سینیٹرز, کسی کا بیٹا اٹھا لیا, کسی کو خود ہی اٹھا لیا, تو وہ بھی غائب ہیں. اختر مینگل کے لاجز پر بھی ریڈ کیا گیا. اسلام آباد والے پولیس صاف مکر گئی, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ریڈ ہی نہیں کیا, معمول کی کارروائی تھی, معمول کا سیکیورٹی آڈٹ تھا, یعنی ہم نے کوئی توڑ پھوڑ نہیں کی, کوئی ایسی بات نہیں ہے. بہرحال اس کے بعد اختر مینگل نے جو ٹویٹ کی ہے, میرے خیال سے اس کے بعد اب نون لیگ اور پیپلز پارٹی والوں کے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہے. وہ کہتے ہیں کہ آفٹر بے نظیر بھٹو اینڈ نواز شریف charter of democracy, we now have Zardari charter of democracy. Indeed democracy is the best revenge and of course ووٹ کو عزت دو. تو انہوں نے کہا کہ بالکل جمہوریت بہترین انتقام ہے, اور بلا شبہ ووٹ کو بہت زیادہ عزت دو. جو کام آپ کر رہے ہیں, آپ واقعی بہت ووٹ کو عزت دے رہے ہیں, آپ تو پھٹے چک رہے ہیں جو کر رہے ہیں. پھر عمر ایوب کی جانب سے بیان آیا, جو کہ اپوزیشن لیڈر ہیں پی ٹی آئی کے. انہوں نے کہا کہ میرے گھر پہ ریڈ ماری گئی اسلام آباد والے میں, اور یہ 19ویں ریڈ ہے 1.5 سال کے اندر جو میرے گھر پہ ماری گئی. پھر پی ٹی آئی کے سرگودا سے ایم این اے ہیں مقداد علی, وہ چھپتے چھپاتے ایک جگہ سے دوسری جگہ جا رہے تھے, اور ان کو رات تقریباً 12-12:30 بجے اطلاع آئی کہ ان کو اٹھا لیا گیا ہے. لہٰذا اس وقت پی ٹی آئی کے مقداد علی غائب ہیں. اب کیا جا رہا ہے؟ صاحبزادہ حامد رضا کہتے ہیں کہ اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت آئینی ترامیم کو منظور کروانے کے لیے پاگل پن کی حد تک پہنچ چکی ہے. اسلام آباد اور پنجاب پولیس کا بے دریغ استعمال کیا جا رہا ہے. فیاض جاچڑ, اسلم گھمن,
ریاض فتیانہ سمیت 10 سے 15 MNAs اس وقت پنجاب پولیس کا ہدف ہیں۔ پنجاب پولیس بچوں اور عورتوں پر چڑھ دوڑی ہے۔ پھر اعزاز سید وہ کہتے ہیں کہ تونسا سے MNA خواجہ شیراز کے گھر چھاپا مارا گیا اور ان کی چھوٹی بچی کا کتا اٹھا کر لے گئے، دوبارہ چھاپا مارا گیا تو موبائل چھین لیا۔ تو یہ اس وقت گھبراہٹ کا عالم ہے، مزید بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اب گھبراہٹ کیا ہے۔ قاضی کے ساتھ جو کچھ ہو گیا وہ آپ کے سامنے ہے، ان کے چہرے آپ دیکھ لیں۔ جاتی عمرہ کے اندر جو کھڑے تھے، جن کو تھا کہ ابھی مولانا مان جائیں گے، وہی پہلے والے مولانا ہیں، ایک فون میں مان جائیں گے، مولانا کی کیا مجال ہے، یہ حلوے کی مار ہیں۔ لیکن اس دفعہ مولانا بڑے پکے ہو چکے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔